Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Tariq. Broken Heart by Hira Kamal. Taken from Smash Magazine, recorded by Tariq Aziz. परसों मैं स्मैश मैगज़ीन पढ़ रहा था तो मुझे ये ब्रोकन हार्ट बहुत पसंद आई। मुझे पसंद आई तो मैंने सोचा आपको भी ये पढ़कर सुना दूँ। ब्रोकन हार्ट, इससे मुराद तो आपको पता होगा, टूटा हुआ दिल या दिल का टूट जाना। ब्रोकन हार्ट सफ़र ऑल द पेन। ये जो टूटा हुआ दिल होता है या जो दिल टूट जाता है वो सहता है तमाम दुख, तमाम तकलीफ़ें। A broken heart does not say a word. A broken heart doesn't say a word. लेकिन इतना दर्द सहने के बाद भी वो जो टूटा हुआ दिल होता है वो एक लफ्ज़ नहीं कहता। यानी जिस शख्स का दिल टूटा होता है वो तमाम दर्द से गुज़रता है और वो एक लफ्ज़ भी नहीं कहता, चाहे वो आप हो या मैं हूँ। हर किसी का ज़िंदगी में कभी ना कभी दिल ज़रूर टूटता है। एक तो छोटी मोटी चीज़ों पे दिल टूटना होता है ना, एक होता है बहुत मेजर। समझ लें कि आपकी ज़िंदगी का दारो मदार जिस चीज़ पर होता है वही चीज़ आपसे छीन ली जाती है तो आपका दिल टूट जाता है। Some hides its pain. कुछ लोग अपने दर्द को छुपाते हैं या इस दर्द को छुपाते हैं in falling tears of eyes. आंसू बहाकर अपने दर्द को छुपा लेते हैं, किसी पे जाहिर नहीं करते, तकिए पे सर रखते हैं और कंबल ओढ़ लेते हैं और अंदर ही अंदर रोने लग जाते हैं। इतना रोते हैं कि आपके सिवा किसी और को नहीं पता होता कि आपने कितना दर्द सहा है। Some hides its pain in a fake smile. और कुछ लोग होते हैं ऐसे जो दर्द छुपाते हैं मुस्कुराहट में। एक ऐसी मुस्कुराहट जो झूठी होती है, दिखावे की मुस्कुराहट में, यानी हर वक्त मुस्कुराते रहते हैं और अपने दर्द को, अपनी तकलीफ़ को उस झूठी मुस्कुराहट में छुपा लेते हैं और लोग समझते हैं कि उन्हें कभी कोई तकलीफ़ हुई नहीं और वो कभी रोए नहीं। People laugh hard and hard. लोग ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं, चीख चीख के हंसते हैं। आपने एक तो हंसी सुनी कि हा हा हा, एक होता पेट पकड़ के हंसना और एक ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगा के हंसना। तो लोग कब ऐसे करते हैं? जब वो हमारा मजाक उड़ाते हैं, जब वो हमें तकलीफ़ देते हैं और उसके बाद हंसते हैं and make fun of us, और हमारा मजाक बनाते हैं। एक तो हंसते भी हैं, ऊपर से मजाक भी बनाते हैं, जैसे हमसे बड़ा बेवकूफ़ शख्स कोई दुनिया में नहीं उनके लिए इस तरह ज़ाहिर करते हैं। फिर क्यों ना हमारा दिल टूटे। This break us into pieces. यही चीज़ काफ़ी होती है। एक तो दिल का टूटना हो, ऊपर से लोगों का मजाक बनाना हो, ऊपर से लोग आप पर हंसें। दर्द क्या कम था कि लोग भी आप पे हंस रहे हैं, फिर आपका मजाक भी बना रहे हैं। तो ये चीज़ आपके टुकड़े कर देती है दिल के, आपको बिखेर देती है। दिस ब्रेक अस इनटू पीसेस, ये हमें हिस्सों में तकसीम कर देती है या हिस्सों में तोड़ के रख देती है। हमारे दिल को हो, हमारी शख्सियत को हो, या हमारी अना को हो, या हमारे खुशी को हो।
ہماری خوشیوں کو بھی توڑ کے حصوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے. A broken heart has to suffer. ایک ٹوٹے ہوئے دل کو سہنا پڑتا ہے، لازمی گزرنا پڑتا ہے اس تکلیف سے، اس درد سے. It has to live. لیکن اسے جینا پڑتا ہے. یہ سارے درد تکلیفیں سہ کر بھی جینا پڑتا ہے. Make yourself strong and hard. میں آپ سے صرف اتنا ہی کہوں گا کہ اپنے آپ کو، اپنی شخصیت کو اور طاقتور بنائیں اور سخت بنائیں. ابھی کچھ دنوں پہلے ہی میرے پاس ایک اسٹوڈنٹ آیا، کہنے لگا سر وہ ایک لڑکے نے خودکشی کر لی. تو میں نے کہا کون ہے؟ تو میں نام سے نہیں جانتا تھا، لیکن وہ پچھلے سال میرے پاس آیا تھا انجینئرنگ کے سلسلے میں. تو میں نے اس سے یہ کہا تھا کہ مجھے انجینئرنگ نہیں پڑھانا آتی، مجھے صرف کامرس آتی ہے. تو کامرس ہوتے تو میں ضرور پڑھا دیتا. تو میں نے پتہ کیا کیوں خودکشی کی. تو ڈو یو نو وائی؟ بروکن ہارٹ. دل کا ٹوٹ جانا ہی کافی ہوتا ہے. لیکن ہم جب یہ کوئی قدم اٹھاتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو اسٹرانگ نہیں بنا پاتے، تو ہم زندگی سے ہارنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم زندگی جینا ہی نہیں چاہتے، صرف اس لیے کہ کوئی ہمیں چھوڑ کے چلا گیا، کسی نے ہمارا مذاق اڑایا، کوئی ہمیں تکلیف دیتا ہے، کوئی ہمیں جینے نہیں دیتا. آپ کو جینا پڑے گا، چاہے وہ کوئی آپ کو چھوڑ کر جائے، کوئی آپ کا دل توڑ کر جائے، لیکن آپ کو جینا ہے. اپنے لیے نہ صحیح، اپنے ماں باپ کے لیے ہی صحیح. وہ اکلوتا بیٹا تھا ان ماں باپ کا، لیکن اس نے ایک دفعہ بھی اپنے ماں باپ کے بارے میں نہیں سوچا اور خودکشی کر لی. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا بھی کبھی دل ٹوٹتا ہے یا ٹوٹا ہے، تو اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے میک یور سیلف اسٹرانگ. اپنے آپ کو طاقتور بناؤ اور سخت بناؤ، اتنا سخت کہ بڑی سے بڑی چوٹیں بھی برداشت کر سکو. That nothing can damage you. اتنا سخت بنا لو کہ کوئی بھی چیز تمہیں توڑ نہ سکے، کوئی بھی شخص، کوئی بھی چیز تمہیں ہلا نہ سکے، تمہاری شخصیت کو توڑ مڑوڑ نہ سکے. To the end. اور آخر میں broken heart don't care. ایک ٹوٹے ہوئے دل کو پرواہ نہیں ہوتی کہ کوئی ہنس رہا ہے، کوئی اس کا مذاق اڑا رہا ہے، کوئی اس کو کچھ بھی کہہ رہا ہے، لیکن اسے پرواہ نہیں ہوتی. تو آپ کو بھی اپنے دل کو اتنا طاقتور بنانا ہے کہ اگر کوئی آپ کا مذاق اڑاتا ہے، کوئی آپ کو پھول بناتا ہے، کوئی آپ کو بیوقوف بنا کر آپ کا استعمال کرتا ہے، آپ کو یوز کرتا اور پھر پھینک دیتا ہے، تو اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ اس طرف پھر پلٹ کر نہ جاؤ. اپنے آپ کو اس قابل بناؤ کہ اس کی پرواہ مت کرو. تو اس لیے ایک دفعہ اگر کسی سے دھوکہ کھا لو تو اس سے پھر دوبارہ کوشش کریں کہ اس راستے پر نہ جائیں. اس شخص کو کیا، اس راستے پہ ہی نہ جائے جس راستے پر چوٹ لگی ہو. امید کرتا ہوں آپ کو یہ لائنز پسند آئی ہوں گی، اور اگر پسند آئی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں. اور نہیں پسند آئی تو بتائیں کیوں نہیں پسند آئی، تو ریزن بھی تو دینا مجھے. پلیز ٹیل می وائی ڈونٹ یو لائک مائی ویڈیو. اللہ حافظ، بائے، ٹیک کیئر. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اپنے چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ نہیں ہونی چاہیے، فیک اسمائل نہیں ہونی چاہیے. ایک پیاری سی خوبصورت سی اسمائل ہونی چاہیے جو واقعی میں آپ کی اپنی ہو اور جھوٹی نہ ہو. اوکے، اللہ حافظ.